बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुशामदीद कहता है। सबसे पहले आपसे दरख्वास्त कि अगर आप चाहें तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि वो चीज़ें जो मैं चाहता हूँ आप तक पहुँचें वो आप तक पहुँचें। तीन बहुत अहम डेवलपमेंट्स हैं, तीनों का ताल्लुक इस खत्ते से है, हमसे, भारत से, चीन से है। और इन तीनों डेवलपमेंट्स के नतीजे में जो इनके कॉन्सिक्वेंसेस हैं वो इस रीजन पर, पाकिस्तान पर, चीन पर, भारत पर उनका इतलाक़ होता है। एक तो जो खबर है वो ये है कि अमरीकी कांग्रेस में एक रिपोर्ट पेश की गई। उस रिपोर्ट में जो भारत के हालात हैं, भारत में जो अक़लियतों के साथ सूरत हाल है, उस पर शदीद तशवीश जाहिर की गई। भारत को इस हवाले से जो उसकी लिस्टिंग है वो और नेगेटिव हुई है। इस रिपोर्ट में चार चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट हैं जो कही गई हैं। एक, इसमें कहा गया कि भारत में जो माइनॉरिटीज़ हैं उनसे जो सलूक है वो बहुत बुरा है, और ये जो मजहबी आज़ादी है, अक़लियतों की आज़ादी है, इंसानी हुकूक की आज़ादी है, उसके हवाले से इस पर सवालिया निशान उठता है। दूसरा, इसमें जो कश्मीर और भारत का मुतनाज़ शहरियत बिल है उस पर तशवीश का इजहार किया गया है। 5 अगस्त के इक़दाम को शदीद तनक़ीद का निशाना बनाया गया है और कहा गया है कि भारत की जो फ़ौज है मकबूजा कश्मीर में, उसने इंसानी हुकूक की संगीन खिलाफ वर्जियाँ की हैं। और जो मुतनाज़ शहरियत बिल के बाद भारत की पुलिस है, भारत में कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं, भारत की हुकूमत मरकज़ में या मुख्तलिफ रियासतों में, उसने बहुत जानिबदारी का मुजाहिरा किया है और अक़लियतों के साथ जो है वो सलूक बहुत बुरा किया गया है। फिर पुरतशद्दुद मुजाहिरे हुए हैं और कत्लेआम हुआ है। इस रिपोर्ट में कहा गया है कि इस कत्लेआम में दर्जनों अफराद मारे गए हैं और सैकड़ों जख्मी हुए हैं। दर्जनों अफराद इसके बाद लापता हैं। लेकिन इस तमाम मामले में भी जो मुतासरीन हैं उनके साथ खड़े होने के बजाय जो जालिम हैं उनके साथ कानून और हुकूमत खड़ी हुई है। फिर मजहबी आज़ादी की बात करते हुए जो गाय का ज़बीहा है, जो दलित हैं, जो मुसलमान हैं, जो ईसाई हैं, उनके खिलाफ जो मजालिम हुए हैं उन पर तशवीश का इजहार किया गया है। सबसे अहम बात जो इस रिपोर्ट में की गई है वो ये की गई है कि ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन की जानिब से, अमरीकी हुकूमत की जानिब से, पार्लियामान की जानिब से इस तमाम सिचुएशन को नज़रअंदाज किया गया है और इस पर अमरीका को जो किरदार अदा करना चाहिए था वो किरदार अदा नहीं किया गया। फिर जो दूसरी डेवलपमेंट है वो इसी से जुड़ी हुई है। अमरीकी पैनल ने, ये यूनाइटेड स्टेट्स कमीशन फॉर इंटरनेशनल रिलीजियस फ्रीडम है, इसने दरख्वास्त की कि भारत के दौरे की इजाज़त दी जाए। ये कमीशन भारत आए और अक़लियतों के साथ जो सलूक हो रहा है और जो इस रिपोर्ट को भारत ने मुस्तरद किया है, इसके जायज़े की इजाज़त दी जाए और हक़ाइक़ दुनिया को बताने का मौका दिया जाए। भारतीय वज़ारत ख़ारिजा ने ये दरख्वास्त मुस्तरद कर दी है और कहा है कि जो भारत की खुद मुख्तारी है उस पर इस रिपोर्ट में सवाल उठाया गया है। भारत इस पैनल को इस दौरे की इजाज़त नहीं देगा, इसने जानिबदारी से काम लिया है। फिर जो इस पैनल में मौजूद रुकन हैं डैनियल सेरुवियान, उन्होंने ये कहा है कि अगर आप दुनिया की सबसे बड़ी जमहूरियत होने के दावेदार हैं, अगर आप गैर जानिबदार हैं, अगर आप लिबरल हैं, सेक्युलर हैं, तो फिर इस कमीशन को दौरे की इजाज़त देना चाहिए। आपको एतमाद होना चाहिए, अपने हालात का जायज़ा लेने का मौका देना चाहिए ताकि दूध का दूध, पानी का पानी हो जाए, सच सामने आ जाए। और उन्होंने ये इसका जवाब दिया है। इसमें उन्होंने ये कहा है कि आप 3 बातें जो हैं वो बहुत अहम, कि आप एक तो दावत दें और इजाज़त दें, हमें मौका दें, हम दुनिया को ये सच जो हमने बताया है इसकी मज़ीद पिक्चर जो है वो पेश करने का मौका देंगे। अगर आप ये मौका नहीं देते तो फिर जो आपकी जानिब से इस रिपोर्ट को मुस्तरद किया गया है और जिसे आप सच कह रहे हैं उस पर सवालिया निशान उठता है। तीसरी जो खबर है वो खबर है द प्रिंट की जानिब से ये खबर दी गई है। इस खबर के मुताबिक मोदी सरकार को उसकी इंटेलिजेंस ने कुछ रिपोर्ट्स पेश की हैं। इन रिपोर्ट्स में कहा गया है कि जो लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पर पहाड़ों पर जो सिचुएशन है, जो लद्दाख की सिचुएशन है, वो सिचुएशन, सिक्किम की जो सिचुएशन है वो तो तशवीश का बायस है, लेकिन उससे ज़्यादा बायस तशवीश, उससे ज़्यादा फिक्र वाली बात है इंडियन ओशन में जो भारत की यहाँ पर अपनी
یہاں پر تسلط کی، یہاں پر اپنی چودراہٹ کی جو خواہش تھی، اس خواہش کو سب سے بڑا خطرہ جو ہے وہ لاحق ہو گیا ہے۔ اب اس انٹیلیجنس معلومات میں مختلف جو ریجن کی بیسز ہیں، جو پورٹس ہیں، ان کے حوالے سے معلومات شیئر کی گئی، یہ بہت اہم ہے۔ اس میں سب سے پہلی بات کی گئی ہے کہ جو جبوتی ہے، جہاں پر پہلے چائنا یہ کہتا تھا کہ وہ ایک لاجسٹک سپورٹ یونٹ اس نے قائم کیا ہے 2017 میں، اور اسے لاجسٹک سپورٹ یونٹ کا 2017 تک نام دیا جا رہا تھا، لیکن اب انٹیلیجنس معلومات یہ دی گئی ہیں کہ وہ پورا کا پورا ایک نیول بیس بنتا جا رہا ہے۔ اس نیول بیس کے بارے میں تمام انٹیلیجنس معلومات جو ہیں وہ دی گئی ہیں، اور اس کے بارے میں جو سیٹلائٹ امیجری ہے وہ شیئر کی گئی ہے گورنمنٹ سے، بھارت کے اداروں کی جانب سے۔ اس میں یہ بتایا گیا ہے کہ چین اس جبوتی میں جو بیس ہے اس کو جدید جنگی خطوط پر استوار کر رہا ہے۔ اور چین نے اس بارے میں کیا کہا تھا؟ چین نے یہ کہا تھا کہ یہاں اس سی روٹ پر ہمارے جو تجارتی جہاز ہیں وہ چلتے ہیں، ہمارے جہاز چلتے ہیں، اور اس روٹ پر بحری قزاقوں کی جانب سے بہت زیادہ حملے ہوتے ہیں، تو اس روٹ کو محفوظ بنانے کے لیے ہمارا یہ لاجسٹک سپورٹ یونٹ ہے، کیونکہ یہ بحری قزاق ایک جہاز جو ہے وہ لوٹ لیتے ہیں، مال لوٹ لیتے ہیں، عملے کو یرغمال بنا لیتے ہیں، اور پھر عملے کو یرغمال بنانے کے بعد ان کے بدلے بھی تاوان جو ہے وہ وصول کیا جاتا ہے، لوگوں کی جانیں جاتی ہیں، اس لیے یہاں پر بنایا گیا ہے۔ بھارت کا یہ کہنا ہے کہ یہ صرف اس لیے نہیں بنایا گیا ہے۔ یہ بتایا جا رہا ہے مودی سرکار کو کہ یہاں جو ہے وہ چینی جنگی بحری بیڑا یہاں پر آسانی سے برتھ کیا جا سکتا ہے، ایئر کرافٹ کیریئر یہاں پر ہے، اور یہاں سے جو ہے لیوننگ ایئر کرافٹ کیریئر، اور یہاں سے چین جو ہے وہ اپنی فوجی طاقت بہت بڑھا چکا ہے اور مزید بڑھا رہا ہے۔ مودی سرکار کو انٹیلیجنس شیئرنگ میں بتایا گیا ہے کہ یہ 2.5 لاکھ اسکوائر فیٹ یونٹ کا جو ہے اس ایریا ہے، اس ایریا میں 10,000 فوجی یہاں پر آ سکتے ہیں، اور مودی سرکار کو بتایا گیا کہ اس کا جو مقصد ہے وہ ہے انٹیلیجنس کلیکشن، اور اسے فوجی مقاصد کے لیے بنایا گیا ہے۔ اس کے بعد جو اس ریجن میں مزید جگہوں کی نشاندہی کی گئی ہے انٹیلیجنس شیئرنگ میں اور بات کی گئی ہے، وہ یہ ہے کہ گوادر، میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا، انہوں نے ایک بار پھر بتایا کہ گوادر میں چین جو ہے وہ اپنی بحری قوت یہاں پر بڑھا رہا ہے، یہاں اس کے جو بحری افواج کے اہلکار ہیں ان کے لیے ایک بیس سا بن رہا ہے، پھر اس کی جو ڈیٹیلز ہیں وہ ہیں، اور پھر اس کے بعد مالدیپ میں ایک مصنوعی جزیرہ جو ہے وہ بنایا گیا ہے، اور یہاں جو ہے چین یہاں سے اور پھر اس پورے ریجن میں ایک بڑی پٹی بنتی ہے، تو اس تمام ریجن میں چین جو ہے وہ بھارت کے لیے خطرہ بن رہا ہے۔ بنگلہ دیش میں جو کاکس بازار، اب یہ ایک ایسا ساحل تھا کہ، اور پھر اس کے بعد جو اس کی سمندری حدود ہے ساری، وہ سمندر میں مچھلی کے شکار کے لیے اور جتنا سی فوڈ ہے اس کے لیے بڑا آئیڈیل ہے، اور یہاں سے بنگلہ دیش اپنی یہ تجارت کرتا ہے۔ لیکن یہ کہا جا رہا ہے کہ اس جگہ سے بھی اب بھارت جو ہے وہ بنگلہ دیش کو مدد دے رہا ہے بھارت کے خلاف چین، اور یہاں جو ہے ایک نیول بیس بنانے میں مدد دے رہا ہے، یہاں بیرکس بن رہے ہیں، یہاں نیول شپ ریپیئر یارڈ جو ہے وہ بنگلہ دیش کو چائنا بنا کر دے رہا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ان کا یہ کہنا ہے کہ چین اس پورے ریجن میں اس کی جو سب مرینز ہیں وہ موجود ہیں، مائن سویپنگ جو زیر آب ہے اس کا کام کیا گیا ہے اور کام کیا جا رہا ہے، اور جو بھارت ہے اس کی سمندری حدود میں شپس سے، اب یہ دا پرنٹ مزید لکھتا ہے، اس سے انگیج کیے بغیر چائنا نے اوپر سے اس تمام ریجن میں ان تمام ملکوں کے ساتھ مل کر ان کی حدود میں اپنی جو فوجی طاقت ہے، اپنا جو ملٹری مائٹ ہے، اس کو اتنا بڑھا لیا ہے کہ اب بھارت کو یہاں اپنے لیے سنگین خطرہ نظر آ رہا ہے، اور مودی سرکار کو بتایا گیا ہے کہ یہ لائن آف ایکچوئل کنٹرول سے زیادہ خطرناک اور زیادہ تشویشناک صورتحال ہے بھارت کے لیے۔ لائن آف ایکچوئل کنٹرول پر تو جو چین جتنا اندر آ چکا تھا، اور میں نے آپ کو جو بھرت کرناڈ کے حوالے سے تمام معلومات بتائی تھی، تو وہ تو اپنی جگہ موجود ہیں، لیکن یہ جو ہیں یہ ان کا کہنا ہے کہ وہ ہے کہ جس کو بھارت کاؤنٹر بھی نہیں کر سکتا۔ اب انہوں نے ریکمنڈ کیا ہے کہ جو انڈین نیوی ہے اس کا جو ڈیفنس بجٹ ہے وہ اور بڑھایا جائے، تاکہ یہاں جو چائنا ہے اس کی جانب سے اگر کوئی بھی تھریٹ ہوتا ہے، اور اسے ایک رائزنگ تھریٹ کہا جا رہا ہے، تو اس تھریٹ کا جو ہے وہ مقابلہ کرنے کے قابل بنایا جا سکے بھارت کی بحریہ کو۔ لیکن بھارت جو ہے وہ اس صورتحال پر بھی پریشان ہے۔ امریکہ کی جانب سے جو
رپورٹس ہیں اور ان رپورٹس میں بھارت کی جو سچویشن ہے اندر کی اس پر تشویش کا اظہار کیا گیا ہے، اور بین الاقوامی برادری میں بھارت جنگی محاذ پر ہو، سفارتی محاذ پر ہو، معاشی محاذ پر ہو، شدید مالی مشکلات سے، شدید سفارتی مشکلات سے اور شدید جو اسٹریٹجک کرائسس ہے اس سے دو چار ہے، اور یہ صورتحال جلدی جو ہے وہ انڈین تجزیہ کاروں کے، تبصرہ کاروں کے مطابق انہیں بہتر ہوتی نظر نہیں آ رہی ہے۔ ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو۔